السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی پیرے دوستو و حکیم تارک جوید پیرے دوستو بہت سارے دوستوں نے فرمائش کی ہے کہ ابرک سیاہ کا کشتہ بتائیں تو پیرے دوستو میں دونوں کشتے بتاؤں گا ابرک سیاہ کے اور ابرک سفید کے پیرے دوستو یہ ایک مادنی چیز ہے میکا سٹون بھی اس کو کہتے ہیں آیورویدک والے اس کو اب دات میں شمار کرتے ہیں اس کے چوڑے چوڑے ورک ہوتے ہیں جن کے کئی طبق ایک پر ایک چسپا ہوتے ہیں اگر اس کے ورک کو الگ کر کے دیکھیں تو آر پار شیشے کی طرح نظر آتا ہے اقسام اس کی کئی ہیں مگر دو زیادہ مشہور ہیں سفید اور سیاہ اور اس سیاہ میں بھی چند اقسام ہیں اور اس کے نام علیحد علید ہیں ایک کو پیکا سنیک کہتے ہیں یعنی کہ ناگ جو آگ پر رکھنے سام کی طرح فنکارتا ہے ایک کو مسن کہتے ہیں جو مینڈک کے رنگ کا ہوتا ہے اور آگ پر رکھنے سے چٹ چٹ کرتا ہے پنک جو زرد رنگ کا ہوتا ہے اور آگ پر رکھنے سے زرد رنگ کا دھواں دیتا ہے گگن جو شبنم کی ماند آسمان سے گرتا ہے اہل صنعت اسے بہت اچھا مانتے ہیں سیاہ ابرک یعنی کہ میکا سٹون کا کشتہ رنگ میں سرخ ہو جاتا ہے اور سفید ابرک کا سفید یا بدامی رنگ کا ہوتا ہے پہلے دوستو مزاج اس کا سرد دوسرے درجے میں اور خشک تیسرے درجے میں تو کشتے کی طرف جانے سے پہلے سب سے پہلے میں یہ بتاؤں گا کہ اس کو بنایا کیسے جاتا ہے اس کو تیار کیسے کیا جاتا ہے یعنی کہ اس کو مصفی کیسے کیا جاتا ہے اور مصفی کرنے کے طریقے کو کیا نام دیتے ہیں پرسو کا واقعہ ہے کہ ایک دن وہ کہہ رہا ہے کہ مجھ سے ابرک سیاہ جو ہے کشتہ نہیں ہو رہا میں کشتہ کر رہا ہوں کلمی شورے میں تو اس میں روڑیاں سی بڑیاں سی ہیں تو میں نے اس سے پوچھا کہ آپ نے اس کو دیناب کیا ہے تو وہ فرمانے لگا کہ دیناب کیا ہوتا ہے تو پیارے دوستو اس کو مصفی کرنے کے طریقے کو دیناب کہا جاتا ہے آج میں بتاتا ہوں کہ دیناب کیسے کرنا ہے سب سے پہلے اس کو پوڈر کر لیں کوشش کریں کہ پوڈر ہو جائے کسی مشین سے کر لیں یا ہاتھوں سے کر لیں ثابت کو بھی کریں گے تو یہ ہو جائے گا مگر پوڈر ذرا جلدی ہو جائے گا تو آپ اس کا پاؤڈر کر لیں پاؤڈر کرنے کے بعد ایک مال مال کا کپڑا لیں اس میں پتھری جو سڑکوں والی پتھری ہوتی ہے بجری جس کو بولتے ہیں پرے میں وہ ڈال لیں اور ایک پوٹلی سی بنا لیں ڈھیلی سی پوٹلی بنا لیں پانی کا ٹاپ لے لیں اور پانی کے ٹاپ میں اس پوٹلی کو ڈبو کر مسلنا شروع کر دیں پتھریوں میں ابرک بھی ڈال دینا ہے پوڈر اور پتھریاں بھی ڈال دینی ہیں اور اس کو رگڑنا شروع کر دینا ہے جیسے آپ مسلنا شروع کر دیں گے ایک تلی ایک ہاتھ سے پکڑ لیں دوسری تلی پر ملنا شروع کر دیں پانی میں رکھ کر جیسے جیسے آپ ملتے جائیں گے ابرک کی بریک, بریک بریک ورک جو ہے وہ پانی میں اترنا شروع ہو جائیں گے کپڑے سے نکل کر پانی میں جائیں گے تو ایسے ملتے جائیں ملتے جائیں مکمل جب یہ سارا ابرک کپڑے سے نکل جائے گا تو اس میں جو پتھری ہوگی جو روڑا ہوگا روڑی ہوگی وہ کپڑے میں رہ جائے گی اور ابرک ابرک نیچے پانی میں چلا جائے گا نیچے بیٹھ جائے گا آپ آرام سے پانی کو اوپر سے نتار دیں نیچے ابرک جو بیٹھا وہ دھوپ پر رکھ کر خوشا کر لیں تو اس کو کہتے ہیں ابرک کو دیناب کرنا سفید کو بھی ایسے کیا جاتا ہے سیاہ کو بھی ایسے کیا جاتا ہے تو یہ ہے ابرک دیناب کرنا گشتہ بنانے سے پہلے کشتے کی ہر بے سمجھنا چاہیے تب بھی کشتہ تیار کریں تو چلتے ہیں اب طبی خواص پیس کے ہیں اس کی طرف یہ جگری دستوں کو بہت مفید ہے یہ پتری کو توڑتا ہے پشاب کی نالی پرانے زخموں اور جریان بخار کو مفید ہے اس کا طلہ سینے اور چھاتیوں کو ورم کے نافع ہے منی کو غلیز کرتا ہے رکاوٹ لاتا ہے نقصیر کو بند کرتا ہے سیر اور سیر کو فیدہ مند ہے کمیابی خواس پانی میں حل نہیں ہوتا تضاب میں گھول کر نیچے بیٹھ جاتا ہے مولی اور کیلے کے پانی میں حل ہو جاتا ہے یہ نقطہ نوٹ کریں کہ کیلے اور مولی کے پانی میں حل ہو جاتا ہے آگ میں راکھ نہیں ہوتا صرف پھولتا اور چٹکتا ہے لیکن راکھ نہیں ہوتا قلم شورے کے ہمراہ نکلس ہو جاتا ہے کلی کے پانی کو سوکتا کرتا ہے عقل سے کلی کے پانی کو خوشک کر سکتے ہیں آپ پارا کو اگت کرتا ہے تانبا کو سفید کرتا ہے بہت سارے فوائد ہیں تو پیارے دوستو چند کشت جات آپ دوستوں میں نظر کرتا ہوں شیر مدار یعنی کہ اک کا دودھ پچاس گرام لیں کلمی شورہ بیس گرام لیں کھرل کر کے اس میں کوٹا ہوا برگزین نداب کیا ہوا میکا اسٹون سفید ملا کر کھرل کر کے ٹکیا بنا کر گلیاں میں گل حکمت کر کے دس کلو اپلوں کی آگ دیں اول تو پہلی آنچ میں کشتہ ہو جائے گا اگر نہ ہوا تو بیس گرام کلمی شورا قدرے پانی میں کھرڑ کر کے اس خام کشتہ کو ساتھ کھرر کر کے ٹکیا بنا کر اسی طرح دس کلو کی ایک اور آنچ دیں عمدہ کشتہ ہوگا پھر اس کشتہ کو پانی میں گھول کر طے نشین کریں اوپر سے پانی میں اتار دیں اسی طرح ایک دو بار کریں تاکہ کلمی شورا کا اثر نکل جائے پھر سکھا کر استعمال کریں اس کے فوائد ہر قسم کے بخار کو دور کر کے پیشاب کی نالی کے زخموں کو فائدہ دیتا ہے بریان اقتام میں مفید ہے بابا بباثیر نقصیر کو دور کرتا ہے خوراک ایک رتی صبح شام بلائی میں دیں دوسرا کشتہ پیش کرتا دوستو ہیں سٹون کا ملول لیں یعنی کبرک کا ملول لیں پھول بطورہ کے پتوں میں چار پیر کھرک کر کے پنیا میں بند کر کے دس کلو پلوں کے آگ دیں اس اسی طرح چاریس بار عمل کریں یہ ایک نایاب کشتہ تیار ہوگا مردانہ کمزوری اور صورت کے لیے اور سفرائی بخاروں کے لیے آزاد مفید ہے خوراک اکرتی مقدار میں صبح و شام بلائی میں دیں پہلے دوستو کشتہ ابرکسیا بہت ہی نایاب کشتہ ابرکشیا ملول کو رنگ سرک کے راس میں خوب خرر کریں پھر کلیا میں بند کر کے گج پٹ کی آگ دیں اسی طرح تین بار کریں سرح رنگ کا کشتہ تیار ہوگا آلہ درجے کا مقوی ہے اگر اس میں ستاور گوکرو و سمندر پھل جیسے مناسب ادویہ ملا لیں تو ضیا بیتس جلدی امراض بواسیر نسور دماں کھانسی اور جنان کو بہت مفید ہے تو پیارے دوستو ایک اور پشتہ آپ دوستوں کی نظر کرتا ہوں بہت ہی عالی اور جلد تیار ہونے والا دیناب کیا ہوا ابرک سیاہ یا سفیر لیں ایک پاؤ ابرک دیناب لیں اور ایک پاؤ کلمی شورا تھوڑا سا پانی کا چھینٹا لگا کر ان کو رگڑائی کریں جب اچھی طرح خوشک ہونے کے قریب ہو ٹکیہ بنا کر کسی خجی میں بند کر کے گل حکمت کر کے پانچ کلو کو آگ دیں پہلی آگ میں کشتہ ہوگا اگر نہیں ہوا تو ایک آگ اور دے دیں بہت ہی والا کشتہ تیار ہوتا ہے دعاوں میں یاد رکھنا عقیم تارک جو فیصل آباد اکثیر کشتہ گروہ میں نباتات جی پیارے دوستو اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے لائک کریں کمنٹس کریں اور شیئر کریں اور نئے دوست میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکان کی گھنٹی دبا دیں گھنٹی دبا کر بیل کو آل پر کریں تاکہ ہر اچھی ویڈیو ہر نوٹیفکیشن آپ تک بروقت پہنچ سکے السلام علیکم ورحمۃ